बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो का हमारा बड़ा ख़ास मौजू है, यानी कि दम करना। किसको? अपने आप को या किसी दूसरी शख्सियत को दम करना, जिसको दम की ज़रूरत हो, ख्वाह कोई जिस्मानी बीमारी हो या रूहानी बीमारी हो। नाज़रीन, इतना जहन में रख लीजिए कि मेडिकल साइंस दवाइयों से इलाज करती है, आपको इंजेक्शन से, टैबलेट से, कैप्सूल्स वगैरह से, या किसी किस्म की जो है वो फ़िज़िकल थेरेपी वगैरह से इलाज किया जाता है। लेकिन नाज़रीन, इस्लाम में कुरानी आयात से, अस्मा अल हुस्ना से, या इस किस्म की जो शिफात वाली आयात हैं, उनसे मरीज़ को दम किया जाता है आयात पढ़ के, और उसके बाद मरीज़ शिफा पा जाता है, ख्वाह किसी सांप ने ही क्यों ना डसा हो। जी नाज़रीन, ख्वाह उसको कैंसर ही क्यों ना हो। बड़ी लंबी चौड़ी तमहीद बांधी जा सकती है कि ख्वाह उसको कुछ भी हो, दुनिया की कोई भी बीमारी हो। इसलिए कि नाज़रीन, साइंस की हद है। साइंस तो अभी तक सर दर्द को भी ठीक तरीके से नहीं बता पाई, साइंस डायग्नोज नहीं कर सकी है, डिप्रेशन को भी नहीं डायग्नोज कर सकी, किसी आँखों की बीमारियों को नहीं कर सकी, कितनी चीज़ें हैं छोटी छोटी। तो नाज़रीन, बात हो रही थी यहाँ पर शिफात की। तो दम कैसे किया जाता है, दम की आयात कौन सी होती हैं, किस तरीके से दम किया जाता है, ये हमारी आज की वीडियो का मौजू है। तो आप हमारे साथ ही रहें, तो फिर हम आपको बताएंगे कि दम कैसे होता है। नाज़रीन, जब बात हो दम करने की, तो सबसे पहली बात आ गई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ाना रात को सोने से पहले ख़ुद को दम करके सोया करते थे, यानी कि मौज़तेन यानी 4 कुल पढ़ के, सूरह फातिहा पढ़ के, वगैरह वगैरह। वो एक टॉपिक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या क्या पढ़ते थे। ये सब कुछ पढ़ के अपने दोनों हाथों पे फूंक मार के ऐसे मल देते थे पूरे जिस्म पर, जहाँ जहाँ भी ऐसे हाथ जाता था, और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ाना का मामूल था। इससे अंदाज़ा लगाएं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आप को दम करते हैं। तो सबसे पहले तो यही अथेंटिकेशन होगी कि दम होता है कि नहीं। जी बिल्कुल दम होता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए तो ज़ाहिर है कि ख़ुद को वो दम नहीं कर सकते थे, तो मैं यही सारे 4 कुल वगैरह पढ़ कर मैं दम करती थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर फूंक कर आपके हाथ को ही आपके जिस्म पे मल देती थी, क्योंकि वो ख़ास मुबारक हाथ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर लगते थे। तो नाज़रीन, कितनी जो है वो अहादीस मुबारक से रवायात मौजूद हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को भी दम किया। अब आ जाएं कि दम का जो है वो क्या आम आदमी कर सकता है, कैसे कर सकता है, क्या सहाबा इकराम ने किया, शरई हैसियत क्या है, और दम करते कैसे हैं, कौन सी सूरतें पढ़ते हैं या कौन सी आयात पढ़ते हैं। नाज़रीन, एक वाज़ेह हदीस मौजूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद सहाबा इकराम को एक सफ़र पे भेजा, और इसके रावी कौन हैं? हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हो। उन्हें फरमाया कि सहाबा इकराम गए सफ़र पर, और रास्ते में एक कबीले के पास पड़ाव डाला। पड़ाव से मुराद है कि वहाँ पर क़याम किया। अब कबीले वालों से कुछ खाने पीने का तकाज़ा किया कि कुछ खाने पीने को दें, तो उन्होंने मदद नहीं की, कुछ भी खाने पीने को मेहमानदारी नहीं की। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उस कबीले का जो सरदार था, रात को किसी जहरीली चीज़ ने, हो सकता है कि सांप हो सकता है कि बिच्छू हो सकता है कि कोई बहुत ख़तरनाक मकड़ी हो, कुछ भी, क्योंकि रवायात में जहरीली चीज़ का बताया गया है, लेकिन ज़्यादा रवायात में सांप का जिक्र है। सांप ने डस लिया और सरदार को, और उसकी हालत मरने वाली हो गई। तमाम कबीले वाले परेशान हो गए, कोई हल नहीं नज़र आ रहा था, ना कोई चारा नज़र आ रहा था, और सरदार साहब मरने वाले थे। किसी ने उनसे कहा कि देखो, दूर से कुछ लोग आए हुए हैं, आए इनसे पूछते हैं कि शायद इनके पास कोई इलाज हो। तो वो लोग जल्दी जल्दी भागते हुए आए सहाबा इकराम के पास, और अर्ज़ किया, ये कहा कि हमारा सरदार हैं, उनको किसी जहरीली चीज़ ने काट लिया, कोई आपके पास इलाज है? उन्होंने कहा इलाज तो है, हम दम करते हैं, लेकिन आपने तो हमें पूछा भी नहीं है, आपने हमारे ज़ियाफ़त भी नहीं की है, कुछ खाने पीने को कुछ भी। तो अब ये है कि अब हम ये शर्त लगाएंगे कि आप हमें कुछ
تحفے دیں گے. تو انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو بکریوں کا ریوڑ دیں گے اگر ہمارا سردار ٹھیک ہو گیا. تو ایک صحابی رضی اللہ عنہ آگے بڑھے اور گئے اور جا کے سردار کو دم کیا. جیسے ہی سردار کو دم کیا، جو کہ بے ہوش ہو رہا تھا، وہ اچانک سے دم ہوتے ہی کھڑا ہو گیا کہ جیسے اس کو کسی چیز نے کاٹا ہی نہیں. اور وہ قبیلے والے بھی دیکھ کے حیران ہو گئے کہ انہوں نے کیا ماجرا کیا ہے کہ ہمارا سردار تو ٹھیک ہو گیا. بڑے خوش ہوئے. وعدے کے مطابق بکریوں کا ریوڑ ان کے حوالے کر دیا، یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کے. تو اب جب ریوڑ ملا تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب یہ ہم آپس میں بانٹ لیں یا کیا کریں. تو جس بندے نے، جس صحابی رضی اللہ عنہ نے دم کیا تھا، انہوں نے فرمایا کہ بہتر یہی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں اور ان سے یہ ماجرا بیان کریں کہ ہم نے کوئی غلط کام تو نہیں کیا. وہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم نے کس چیز کا دم کیا تھا، کیا پڑھا تھا؟ تو صحابی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے سورہ فاتحہ کا دم کیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا کہ تمہیں کس نے بتایا ہے یہ والا؟ تو اس نے کہا آپ ہی نے تو بتایا ہوا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر میرا حصہ کہاں ہے؟ آپ مسکرائے اور آپ ایسا خوبصورت مسکرائے کہ صحابہ اکرام کی بھی جو ہے جیسے ان کی تو زندگی ہی روشن ہو گئی ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی پیاری بات کی. یعنی کہ اتھینٹیکیٹ کر دیا کہ اگر آپ نے نذرانہ لے لیا ہے اس بات کا تو کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. تو ناظرین بات یہاں پر آ گئی کہ دم کام کرتا ہے. اب ناظرین دم کس کس چیز سے کیا جاتا ہے، کیسے کیسے ہوتا ہے، یہ اب آپ کو بتانا باقی ہے ناظرین. اب پھر بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی پہلے کروں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافی جب صحابہ اکرام کے گھر میں جاتے تھے تو جب تیمارداری کے لیے جاتے تھے تو ان کو خالی یہ نہیں پوچھتے تھے کیا حال ہے، ٹھیک ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ ان پہ دم کرتے تھے. جی، جو دم کرتے تھے، یہ پہلا دم نوٹ کیجئے، میں اینڈ پہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ دم کرنا کیسے ہے. جی ناظرین، یہ آیت آپ کے سامنے جو ہے یہ دعا لکھی ہوئی آ رہی ہے اسکرین پہ، اس کو پڑھ لیجئے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سے دم کرتے تھے، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے کرتے ہیں. یہ ساری نوٹ کرتے جائیں دم والی آیات، یہ اسی ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں. اللہم رب الناس اذھب الباس واشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. تو یہ نوٹ کر لیجیے، آپ کی اسکرین پہ لکھی ہوئی ہے، اس کا ترجمہ بھی دیکھ لیجیے. کیا ہے؟ اے اللہ لوگوں کے رب، تکلیف کو دور فرما دے، تو شفا دے دے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری ہی شفا ہے. تو ایسی شفا عطا فرما جو کسی قسم کی بیماری نہ چھوڑے. تو یہ بڑی زبردست ہے، یہ آپ نوٹ کر لیجئے. اب صحیح مسلم کی 2202 حدیث نمبر ہے جس میں ایک اور بہت خوبصورت جو ہے وہ دم کا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بھی نوٹ کر لیجئے. وہ یہ ہے کہ حضرت عثمان بن ابو العاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شکایت کی کہ وہ جب سے مسلمان ہوئے ہیں انہیں اپنے جسم میں تکالیف محسوس ہوتی رہتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے جسم کی اس جگہ پر ہاتھ رکھو جہاں تمہیں درد محسوس ہو رہا ہے. فار ایگزامپل یہاں ہاتھ رکھو، ہاتھ رکھ کے 3 بار، فار ایگزامپل میرے مائک کے اوپر ہاتھ آ جائے گا تو یہاں ہاتھ رکھ دیا، 3 بار بولو. کیا؟ نمبر 1 بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. اور اب 7 بار یہ پڑھو، یہ اسکرین پہ لکھا ہوا آ رہا ہے، 7 بار اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. ٹھیک ہے جی، اس کو آپ نے 7 بار پڑھنا ہے. وہاں پر جہاں پر درد ہو رہا ہے، جہاں تکلیف ہے، وہاں پر دایاں ہاتھ رکھ کر. ٹھیک ہے جی. اس کا ترجمہ، میں اللہ تعالیٰ کی عزت اور قدرت الہی کے ذریعے پناہ چاہتا ہوں اس تکلیف سے جو میں محسوس کرتا ہوں اور جس کا مجھے خدشہ ہے. اب یہ دیکھیے امام ترمذی میں جو ہے وہ تھوڑی سی ایڈیشن ہے اسی حدیث کی.
تو امام ترمذی ہے کہ عثمان بن ابو العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں نے ایسا ہی کیا تو میری تکلیف اسی وقت ختم ہوگی، اور پھر میں نے ہمیشہ اپنے گھر والوں کو بھی اور اپنے جاننے والوں کو بھی بتایا کہ یہی آپ الفاظ پڑھا کیجئے۔ اور اس کے علاوہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھی دم کرنے کی جو ہے وہ ایک خاص دعا بتائی تھی جو کہ آسمانی ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ مجھے تکلیف ہے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان الفاظ سے دم کیا تھا۔ وہ کیا تھے؟ بسم اللہ ارقیق من کل شیء یعزیک من شر کل نفس او عین او حاسد اللہ یشفیک بسم اللہ ارقیق۔ تو یہ اس سے بھی اندازہ لگا لیجئے کہ بڑے خاص ہے یہ سب۔ اس کے علاوہ آپ کیسے شہادت کی انگلی ماتھے پر رکھ کر 7 بار سورہ فاتحہ 7 بار سورہ فاتحہ 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھ کے بھی آپ بندے کو دم کر سکتے ہیں۔ شرائط باوضو ہونا، نمازی ہونا لازمی ہے، آپ دم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ دایاں ہاتھ جہاں پر ہے ایشو وہاں پر رکھ کر، اگر کوئی مرد ہے کسی خاتون کو دم کر رہا ہے تو وہ چھڑی بھی استعمال کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، ایک حجت کرنے کی ہی بات ہے نا، تو اس طریقے سے بھی آپ لوگ دم کر سکتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیے، شہادت کی انگلی دایاں ہاتھ 7 بار سورہ فاتحہ 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، اس کے بعد یہیں سے انگلی کو یہاں تک گھمانا ہے پیچھے تک، اور ساتھ ساتھ پھونک مارنی ہے۔ 3 دن یہ دم کرنا ہوتا ہے، 3 دن، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو دم کرنے کی، آپ یہ نوٹ کر لیجئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو میں طریقہ بتا رہا تھا کہ دایاں ہاتھ اپنا اس جگہ رکھ کر مریض کے جہاں اس کو تکلیف ہوتی تھی یا کہیں بھی آپ رکھ کے آپ دم کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری نوٹ کر لیجئے، اسکرین شاٹ لے لیجئے، آپ کی خدمت میں یہ سب حاضر کر دیں۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔